السلام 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 الله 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 لا اله الا الله في قلبه
محمد رسول اللہ کے غرور کو چھپا کر اور اقتدار اسلام پر قبضہ حاصل کر کے ان نشانیوں کو مٹانا چاہا کہ جن کے رنگ سے سمت ظاہر ہوتا ہے اور خدا کی تقرب کی عبادتوں میں ان کی سرکٹ سے تو ہر دور میں چون سے اور آخر کو ایسے مسائل ممکن ہوئے اللہ علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ ایسے چاروں کی طاقتوں کا مقابلہ رہا پھر اس ماں کے ساتھ بھی ایسا ہی ہوا تو ہوتے ہوتے وہ بتا یہاں پہنچی کہ جتنے حسین کا نام لینا دیکھتے ہیں لگا دیتے ہیں دوستوں جو لوگوں کا ضرور جو لوگوں کا ذکر اللہ کے نبی کے ذکر کے ساتھ شامل ہے تو پھر وہ ذکر خدا کا ذکر ہے اور خدا کے ذکر کو دنیا کی کوئی طاقت نہیں ہو میں نے جو آئی کے بار کا پڑھی اس کا دن سمجھا نہ آنا بھائی دے تم اس شخص کا راستہ اختیار کرو جو مجھ سے گزرا ہوا ہے مجھے بتاؤ کوئی بتاؤ سمجھا حسین سے برادر کو دیے ہے جو باطل کے مقابلے میں ہر باد نداد دست در دست نہیں حق کا کے بنا لا الہ پیارے دوستو حسینیت ایک ایسا درس ہے کہ قیامت تک امت مسلمہ کو زندہ اور مخشندہ رہنے کے لیے جہاد فی سبیل اللہ اور قوت باطلہ کا مقابلہ کرنے کا درس دیتا ہے آج ہمارا جمع ہونا اسی وقت خدا کے ہاں مقبول ہوتا ہے کہ ہمارے دلوں میں اپنے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اور راج پاک کا دکھ اور درد ہو اور نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی خوشیوں میں ہم خوش ہوں حضور کا میرا شریف آ رہا ہے وہ اتنی بڑی عظیم خوشی ہے جو خدا کی ساری نعمتوں کا مجموعہ ہے اور یہ اتنا غم ہے شہادت حسین کہ جس غم کے بعد بھی ہم اگر اس سنت کو جاری رکھیں تو ہم مسلمان کہنے کے حقدار ہیں اس لیے پیارے دوست سب وطن دار یہ خون حسین سب وطن دار کا رنگ ہے ومن اکثر من اللہ سب وطن ونحن له حافظون خدا کے دین کے اس پیارے رنگ سے دنیا میں کون رنگ بہتر ہو سکتا ہے اور اس کا نتیجہ یہ ہے کہ وہ نقل رسو حاد ہمارا سر بھی خدا کی عبادت میں کرتا ہے اس لیے پیارے دوستو آئے دن یہودیت اور نصرانیت کی طاقتیں ہوں ان کا کام یہی ہے کہ مسلمانوں کو مسئلہ اتحاد سے روکے اور پھر مسلمانوں کے اندر جھوٹ جاننا تاکہ ان کے اتحاد اور یکجہتی کو فیض پہنچے آج اسلام کا کام ہے باہمی محبت رابطہ